अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम वक्त स्पेशल। मैं हूं आपका मेज़बान फ़राज निज़ाम। मैं इस वक्त दिल्ली गेट पर मौजूद हूं, जहां पर बहुत सी तारीख़ी इमारतें जो मुग़लिया दौर में बनाई गई थी, उस हवाले से हम आपको आज दिखाएंगे और बताएंगे भी कि उस पर कितना काम हुआ है, क्योंकि तारीख़ी जो इमारतें हैं वो हमारा विरसा और सकाफ़ती कल्चर जो है उसको प्रमोट करती हैं। कई सालों से तमाम तर तारीख़ी इमारतें खस्ता हाली का शिकार हैं। इनकी रेनोवेशन और मेंटेनेंस के लिए हुकूमत और इससे मुतल्लिका इदारे क्या कर रहे हैं, आएँ ये आपको दिखाते हैं और मुतल्लिका इदारे के जो यहाँ पर लोग हैं उनसे इस हवाले से बात भी करते हैं। बड़े सगीर के कदीम तरीन शहरों में से एक अहम तारीखी और सकाफती शहर लाहौर। ये शहर हिंदू मत के बानी राम के बेटे लाहू ने आबाद किया। इसको ये खसूसियत भी हासिल रही है कि मतवातर आबाद चला रहा है। ये शहर न सिर्फ इल्म और हिकमत का मरकज रहा, बल्कि अपने खूबसूरत बागात और तारीखी यादगारों की वजह से भी खसूसी अहमियत का हामिल रहा। वक्त के हुक्मरानों की बेशतर तवज्जो इस शहर के फरोग पर मरकूज थी। सलातीने दिल्ली और मुगल बादशाहों के आसार कदीमा इस अम्र की रोशन दलील हैं। लाहौर में अय्याज, ऐबक, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, रंजीत सिंह और एचिसन ये सब आए और चले गए। वजीर खान भी चला गया, भिकारी खान भी रुखसत हो गया, फकीर भी चले गए, सुल्तान ठेकेदार भी चला गया। अब वॉल सिटी, फसील और 12 दरवाजों के अंदर मौजूद अंदरून की गलियों, शाही मोहल्लों में सिर्फ इबरत और वक्त की बेसबाती रह गई। लाहौर शहर में सैकड़ों मंदिर, गुरुद्वारे और मसाजिद थीं। ये खत्म हो चुके हैं या फिर लोग इन पर काबिज हैं। अंदरूने लाहौर गंदगी के ढेर लगे हैं। कंक्रीट और लोहे के बदवजा दरवाजे और शटर्स ने दुनिया के खूबसूरत मकबरे को बदसूरत बना दिया है। हर कदम पर तंग तारीखी गलियों में तारीकी, खस्ताहाल इमारतें, बिजली की उलझी तारों और तारीख का कत्लेआम नजर आता है। दिल्ली गेट और इसके अंदरून का इलाका सैकड़ों साल फन मौसीकी का गढ़ रहा। हिंदुस्तान के मौसीकी के तमाम बड़े घराने अंदरूने लाहौर रहते थे। ये इलाका कभी फन मौसीकी की ऑक्सफोर्ड होता था। हिंदुस्तान के ज्यादातर मगनी और मगनियात यहाँ से निकलती थीं। जहाँ की गलियों में सुरीले लोग रहते थे। मौसीकी की चंद दुकानें और चंद वर्कशॉप्स आज भी मौजूद हैं। दिल्ली गेट के बाहर बैंड बाजों के दफातर और खोलियां भी नजर आती हैं। शाहजहानी अहद में पंजाब के गवर्नर नवाब वजीर खान का नाम खूबसूरत मसाजिद और तारीखी इमारत तामीर करवाने में खास शोहरत का हामिल है। नवाब वजीर खान का असल नाम हकीम अलीमुद्दीन अंसारी था। 1634 में नवाब वजीर खान ने एक खूबसूरत मस्जिद वजीर खान भी तामीर करवाई। ये मस्जिद दिल्ली दरवाजा, चौक रंग महल और मोची दरवाजे से तकरीबन 1 फरलांग की दूरी पर वाक़ है। ये मस्जिद नक्शो निगार में कारीगरी का मुंह बोलता सबूत है। इस मस्जिद की तामीर 60 साल में मुकम्मल हुई। मस्जिद के मीनार 100 फुट ऊंचे हैं। इस मस्जिद की तामीर का काम 1635 में मुकम्मल हुआ। दिल्ली दरवाजे की शाही गुजरगाह में जड़ा पहला नगीना मुगलिया दौर का ये हम्माम ही है, जो सन 1634 में शाहजहां के गवर्नर वजीर खान ने आम लोगों और मुसाफिरों के लिए तामीर करवाया। माहिरीन के मुताबिक ये मुगलों का वाहिद अवामी हमाम है जो अब तक मौजूद है। 50 कमरों के इस हमाम की तज़य्युन और आराइश को देखकर ये तासुर मिलता है कि हमाम सिर्फ नहाने धोने के लिए इस्तेमाल नहीं होता था, बल्कि लोगों के मेल मिलाप और जहनी आसूदगी की जगह भी थी। लाहौर की तमद्दुनी जिंदगी के ताने बाने का मरकज दिल्ली दरवाजा और यहाँ मौजूद इमारतें, बाजार और मकान हैं। यहाँ सिर्फ इमारतों का नहीं, शहरी जिंदगी की विरासत का सवाल भी था। इसीलिए इस हमाम को बहाल करके महफूज किया जा रहा है। इसमें चंद खराबियाँ भी हैं। अगर हम ये खराबियाँ दूर कर दें तो ये खित्ते का बड़ा सियाहती मरकज बन जाएगा। कामरान लाशारी बहुत मेहनत कर रहे हैं। ये मोहल्ला कमेटियां भी बना चुके हैं। मोहल्लों में सरकारी सैनिटरी वर्कर भी नजर आते हैं। पुरानी इमारतें गिराने पर भी पाबंदी है और तारीखी इमारत और मकबरों की तज़य्युन और आराइश का काम भी जारी और सारी है। लेकिन हम जब तक लोगों का माइंड सेट तब्दील नहीं करेंगे, हम जब तक उनका कल्ब नहीं बदलेंगे, ये तमाम कोशिशें उस वक्त तक बेकार रहेंगी। हुकूमत अगर दिल्ली दरवाजे से मस्जिद वजीर खान तक शाही गुजरगाह को बैठक डिक्लेयर कर दे, सड़क के दोनों अतराफ दुकानों को चाय खानों,
काफी शॉप्स, लस्सी घर और शरबत की दुकानों में तब्दील कर दिया जाए तो पूरा लाहौर शाम के वक्त यहाँ उमड़ आएगा। लोग रात गए तक यहाँ बैठा करेंगे। मुगलिया दौर के फन तामीर की शाहकार जगहों दिल्ली गेट, शाही हम्माम, मस्जिद वजीर खान, रोशनाई दरवाजा, शाही किला, बादशाही मस्जिद, न्यू फूड स्ट्रीट देखेंगे। हमारा ये तारीखी सकाफती विरसा उस वक्त के बादशाहों के फन तामीर से दिलचस्पी का आकाश है। आज इस तारीखी विरसे को महफूज बनाने के लिए लाहौर वॉल सिटी अथॉरिटी बनाई गई है, जो इस विरसे को महफूज बनाने के लिए इकदाम कर रहा है। सियाहत के लिए अहम पॉइंट बनाने के लिए भी मुख्तलिफ इकदाम किए गए हैं ताकि अंदरून और बैरून मुल्क से आने वाले सयाह ज्यादातर तादाद में आएं और इनको बेहतरीन सहूलियात दी जाएं। वॉल सिटी अथॉरिटी ने सबसे पहले लाहौर के दिल्ली दरवाजे और शाही हम्माम की तज़य्युन और आराइश का काम शुरू किया था, जो अब तकमील के मराहिल में है। दिल्ली दरवाजे से मस्जिद वजीर खान को जाने वाली गली को भी इसकी तारीखी हालत में वापस लाने की कोशिश की गई है। वॉल सिटी अथॉरिटी ने हवेलियों और 7 गलियों की तज़य्युन और आराइश की है। मस्जिद वजीर खान के इर्द गिर्द से तजावुजात को खत्म किया जा रहा है, क्योंकि इन इमारात की वजह से तारीखी मस्जिद का हुस्न बांध पड़ गया था। अब इसकी तज़य्युन और आराइश का काम जारी है। सफाई और सुथराई के लिए भी इकदाम किए जा रहे हैं, मगर इसके साथ अंदरूनी शहर की खस्ता हाल इमारतों की हालत भी काबिल रहम है। इन पुरानी तंग गलियों में ना तो निकासी आब का कोई निजाम है और तो और बिजली की तारें भी लटक रही हैं। खस्ता हाल इमारतों की हालत ये है कि कभी भी गिर सकती हैं। अब इमारतों में रहने वाले लोगों का कहना है कि इमरजेंसी और हंगामी हालत के लिए भी मुतल्लिका हुकूमती इदारे उनके लिए कोई इकदाम नहीं उठा रहे। एम्बुलेंस भी उन गलियों में नहीं जा सकती। अब तंग गलियों के अकब में तारीखी शाही किला है, जिसको देखने के लिए पूरी दुनिया से सयाह आते हैं। किले को इसकी असल हालत में बरकरार रखना हमारे इदारों के लिए चैलेंज है, मगर किले की खस्ता हाली कुछ और ही दास्तान सुना रही है। बादशाही मस्जिद और शाही किला के बिल्कुल साथ नई फूड स्ट्रीट बनाई गई है, जिसमें लाहौर के रिवायती खानों के साथ आप तारीखी इमारतों के नजारों से भी लुत्फानंदोज होते हैं। ये फूड स्ट्रीट शाही किले की दीवार के साथ रोशनाई दीवार के सामने कायम है। मुगल बादशाह रोशनाई दरवाजे के जरिए अंदरूनी लाहौर दाखिल होते थे। ये दरवाजा चिरागों की वजह से रोशनाई कहलाता था, क्योंकि हुकूमत हर शाम यहाँ सैकड़ों हजारों चिराग रोशन करवाती थी। रोशनाई दरवाजे के अंदर शाही मोहल्ला था। शाही मोहल्ले में अपने जमाने की नामवर गुलकाराएं और रकासाएं होती थी। ये गाने वालियाँ शाही किले के साथ ही तारीख में गुरूब हो गयी, लेकिन उनकी हवेलियाँ, मकान और कोठे आज भी सलामत हैं। ये हवेलियाँ और कोठे अब रेस्टोरेंट बन चुके हैं। ये सिलसिला कोको नाम के एक मुसव्विर ने शुरू किया। ये तवाइफ सादा था। सारा बचपन शाही मोहल्ले और हीरा मंडी में गुजरा। जवान होकर मुसव्विर बन गया तो इसने यहाँ पहला रेस्टोरेंट खोला। ये रेस्टोरेंट कामयाब हो गया। आज ये पूरा इलाका फूड स्ट्रीट बन चुका है। नाज़रीन, मैं इस वक्त शाही हमाम के बाहर मौजूद हूँ। अभी हम अंदर जाएंगे, आपको दिखाएंगे शाही हमाम और वहाँ पे तमाम तर मालूमात जो है वो भी शेयर करेंगे आपसे। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि शाही हमाम जो है 1634 में बनाया गया था और जो 400 साल पहले स्ट्रक्चर था वॉल सिटी का वो आज भी बरकरार है। मज़ीद हम अंदर चलते हैं और हमारे साथ यहाँ पर टूरिस्ट गाइड मोहम्मद अली और हमारे साथ लाहौर वॉल सिटी अथॉरिटी के डिप्टी डायरेक्टर फ़ारूक मौजूद हैं। हम उनसे मज़ीद इस हवाले से बात करेंगे। आपको अंदर चल के दिखाते हैं कि शाही हमाम की जो तामीर हुई थी वो कैसे हुई थी और क्या अभी भी वो अपनी असल हालत में मौजूद है कि नहीं, कि शाही हमाम में क्या काम जो हैं वो किए जा रहे हैं। और अभी मैं आपको ये चीज़ बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो दीवारें हैं उनके बारे में कहा जा रहा है जैसे ये मुगलिया दौर में तामीर की गई थी, इनको ये वैसी की वैसे ही हैं, इनके ऊपर कोई कंस्ट्रक्शन दोबारा से नहीं की गई है और अभी भी इनकी हालत बहुत बेहतर लग रही है। इस हवाले से हम बात करेंगे फ़ारूक साहब से। जी फ़ारूक साहब, ये जो जहाँ पे हम ठहरे हुए हैं ये एंट्रेंस पॉइंट है शाही हमाम का और ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये जो हमने किया है ये बिल्कुल ओरिजिनल हालत के अंदर। इससे हम एंटर होते हुए बाकी के जो शाही हमाम के जो पार्ट्स हैं उसको मैं आपको विज़िट कराऊंगा और थोड़ा सा बताता चलूँ कि इस बिल्डिंग ने जो है 3 दौर देखे। सबसे पहला जो था मुग़ल पीरियड था, सेकंड जो था सिखों का दौर आया था, उसके बाद जो है ब्रिटिश दौर
150 साल के करीब वो रहा है। इस बिल्डिंग में जो है मुग़ल दौर के बाद जो सिखों का था, उन्होंने इसको कोशिश की कि डिमोलिश करने की, बहुत सी चीज़ें उन्होंने अपने हिसाब से जो है चेंज की। लेकिन जब ब्रिटिश आए, उन्होंने यहाँ आके इस बिल्डिंग को एज ए सरकारी जो एक गवर्नमेंटल जो एक सेटअप था वो यहाँ पे लगाया, और 91 तक यहाँ पे जो है ये एक सेटअप चलता रहा है। लेकिन 91 के बाद ये वर्ल्ड बैंक के जो है हेरिटेज प्रोग्राम में ये गया। उसके बाद से जो है फिर इस पर रेनोवेशन का काम स्टार्ट हुआ। नाज़रीन, मैं जिस जगह पर मौजूद हूँ, यहाँ पर लोग जब हमाम में आते थे तो सबसे पहले यहाँ पर रुकते थे और तहमन और तौलिया लेकर वो वेटिंग रूम की तरफ जाते थे, जहाँ पे वो इंतज़ार करते थे अपनी बारी का। अब मैं जिस तरफ जा रहा हूँ ये वो जगह है सर्द खाना, जहाँ पर तमाम तर जो लोग आते थे वो यहाँ पर नहाते थे और ये चारों एतराफ़ में बैठते थे यहाँ पर लोग। हमारे साथ यहाँ पर टूरिस्ट गाइड मोहम्मद अली मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे। थोड़ा सा वो हमें इस हवाले से बताएंगे कि लोग जब आते थे तो वो बारी का इंतज़ार करते, उनके लिए वेटिंग रूम भी बनाया जाता था। और ये जो पेंटिंग्स लगाई गई हैं, इनका मकसद क्या था? इनका मकसद ये था कि सबसे पहले जो यहाँ पे आते थे तो दखलदार से होते हुए वो वहाँ से तहमत और तौलिया लेके अपनी बारी के इंतज़ार के लिए वेटिंग रूम में बैठा करते थे। उसके बाद वो यहाँ पे चारों तरफ में बैठ जाया करते थे। ये ठंडे पानी का मेन हौज़ है, ठीक है जी। और इसके चारों तरफ जो पेंटिंग्स आप देख रहे हैं, ये एक जन्नत का नज़ारा था उनके लिए। उनकी रिलैक्सेशन ये थी कि ये चारों तरफ वो कहते थे कि हम एक जन्नत के बाग में एक हौज़ में बैठे हुए हैं और ये फरिश्ते हम पे नूर बरसा रहे हैं। तो यहाँ पे उनकी रिलैक्सेशन ये थी। और सबसे ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं, यहाँ पे बहुत कीमती एक फुवारा लगा हुआ था और उसमें जो नगीने जड़े हुए थे, वो फुवारा जो है वो सिख पीरियड में वो डिमोलिश हो गया था, वो ख़त्म हो गया था। तो उसके बाद जब ब्रिटिशर्स आए तो ब्रिटिशर्स ने जितने हमाम थे, जितने हौज़ थे, इनको एक लेवल करके कंक्रीट करके ख़त्म कर दिया। और यहाँ पे सबसे और बताता चलूँ कि मेरे लेफ़्ट साइड पे जो है ये सारा बाज़ार जा रहा है, दिल्ली बाज़ार, और बहुत बड़ा बाज़ार है। इसके बिल्कुल अगर आप आगे चले आएंगे और मज़ीद तो मस्जिद वज़ीर ख़ान आ जाएगी। इसके साथ साथ मेरे अक़ब में जो है जो बादशाह के मेहमान आते थे उनकी रिहाइश का इंतज़ाम यहाँ पर किया जाता था। इसके साथ साथ मेरे राइट साइड पर जो है पार्किंग के लिए अस्तबल कायम था, जहाँ पर जो लोग यहाँ पर आते थे लाहौर में, उनके साथ जो घोड़े और हाथी होते थे उनको वहाँ पर बांधा जाता था। इसके अलावा हम मज़ीद आगे चलेंगे और भी आपको कुछ चीज़ें दिखाएंगे। मैं इस वक्त गली सुरजन सिंह में मौजूद हूँ। जैसा कि अंदरून लाहौर शहर में जगह जगह गलियों में लटकती तारों के गुंजल देखने में नज़र आते हैं, लेकिन लाहौर वॉल्ड सिटी की जानिब से जो काम किया गया, मैं जिस गली में मौजूद हूँ, इधर तमाम तर जो वायर्स थी उनको अंडरग्राउंड किया गया। सीवरेज का अच्छा निज़ाम यहाँ पर किया गया। इसके अलावा इसको मॉडल स्ट्रीट बनाया गया। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो घर हैं उनको दोबारा से मेंटेन किया गया है और अब मज़ीद जो घर हैं उनके ऊपर काम भी जारी हैं। जो लाहौर वॉल्ड सिटी है, इनको 2 करोड़ रुपए मिले गए और इनके जो रिकॉर्ड में हैं 100 के करीब ऐसे घर, इमारतें, बिल्डिंग्स हैं जो खस्ता हाली का शिकार है, जिनमें से 19 के करीब इमारतें जो हैं उनको ठीक कर लिया गया है। मज़ीद जो हैं उन पर काम जारी है। मैं इस वक्त मस्जिद वज़ीर ख़ान के मेन गेट पर मौजूद हूँ। दिल्ली गेट से जब आप अंदर एंटर होते हैं तो सबसे पहले ये मेन गेट आपके बिल्कुल सामने आता है मस्जिद वज़ीर ख़ान का। यहाँ पर इसकी रेनोवेशन का काम जारी है, यहाँ पर मज़दूर लगे हुए हैं और इसकी जो असल हालत में लाने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि अगर सारे कदीमा इसके ऊपर ध्यान देता, हमारी तारीख़ी जो इमारतें हैं, हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं, तो ये बड़ी हद तक मेंटेन रहते।
لیکن سارے قدیمہ کئی سالوں سے یوں لگتا ہے کہ سویا ہوا ہے اور اس کو کسی نے نہیں جگایا ہے. یہاں تک کہ حکومت کی بھی رسپانسبلٹی ہے. اگر آپ دیگر ممالک میں جائیں تو حکومت جو ہے اس حوالے سے کام کرواتی ہے, کیونکہ یہ ہماری ثقافت کو, ہمارے کلچر کو اور سیاحت کو یہ فروغ دیتی ہیں چیزیں. لیکن بدقسمتی سے لاہور شہر میں بہت زیادہ تاریخی عمارتیں ہیں, باغ ہیں, لیکن ان کی مینٹیننس ہے اور دیگر جو ان کے کام ہیں اس کے پر کوئی دھیان نہیں دیا جاتا. سارے قدیمہ جو ہے اس حوالے سے ہم نے اس سے رابطہ کرنے کی بھی کوشش کی, لیکن ان کی جانب سے رابطہ نہیں کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ تمام تر جو کام ہیں وہ لاہور والڈ سٹی اتھارٹی کر رہی ہے. اور یہاں پر دیکھنے میں بھی یہی نظر آ رہا ہے کہ ان کی جانب سے کام کیے جا رہے ہیں, اور لیکن ان کی جانب سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حکومت بھی ان کو تھوڑے بہت فنڈ فراہم کریے. آپ یہ میرا کیمرہ مین دکھا سکتا ہے, یہاں پہ مزدور جو ہیں یہ اس وقت اس کی جو دیواریں ہیں ان کو اصل جو ان کی حالت تھی اس کی صورت میں اس کو دوبارہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہاں پر یہ کئی دنوں سے, کئی مہینوں سے کام جاری ہے مسجد وزیر خان کا. میں اس وقت مسجد وزیر خان میں موجود ہوں اور اس کا جو تعمیر کا کام تھا 1634 میں اس کو شروع کروایا گیا تھا اور 1639 میں مکمل ہوا تھا. اس کی جو تعمیر کا کام تھا وہ وزیر خان نے اس کا سارا جو پروجیکٹ تھا شروع کروایا تھا. اور وزیر خان جو تھے یہ شاہ جہاں دور میں لاہور کے گورنر بھی رہے تھے. مسجد جو ہے یہ ایک بہت زیادہ تاریخی مسجد جانی جاتی ہے, لیکن اس کی بڑی حد تک خوبصورتی جو ہے وہ ماند پڑ گئی ہے. اور کچھ جو ہے یہ اس کے آس پاس جو ہے لوگوں نے اپنے بڑے بڑے گھر بنا لیے ہیں اور کچھ بلڈنگز بھی قائم ہیں, جس کی وجہ سے یہ اس کی جو خوبصورتی ہے وہ اس میں کمی واقع ہوئی ہے. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو لاہور والڈ سٹی ہے وہ اس حوالے سے کام بھی کر رہی ہے. بہت سی جو یہاں پہ بلڈنگز تھیں ان کو خالی بھی کرایا گیا. اس کے ساتھ ساتھ مسجد کے باہر جو ہے لوگوں نے انکروچمنٹ بہت زیادہ بڑھا لی تھی, جس کا خاتمہ بھی کیا گیا ہے. اور یہاں پر ایسے بھی لوگ تھے جو غیر قانونی طور پر جن کی یہاں پر انکروچمنٹ چل رہی تھی ان لوگوں کو بھی پیسے دیے گئے ہیں, اور جو یہاں پر جن کی اپنی دکانیں تھیں ان لوگوں کو بھی پیسے دیے گئے ہیں. اب یہاں پر اس کی مینٹیننس کے حوالے سے کام چل رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے آئندہ کچھ سالوں میں اس کو مکمل جو ہے اس کی مینٹیننس کر لی جائے گی. سر یہ بتا دیں کہ والڈ سٹی نے کب یہاں پر کام شروع کیا لاہور میں, جو 13 دروازے ہیں, اور ان کو ریپیئر کرنے کا کام کب سے شروع کیا گیا؟ دیکھیے, حکومت نے 2006 میں ایک نئی آرگنائزیشن بنائی اور وہ ہے والڈ سٹی لاہور اتھارٹی. یعنی پرانے لاہور کے لیے ایک مخصوص نیا محکمہ بنایا گیا جس کے اپنے قوانین, اپنے اختیارات ہوں گے اندرون لاہور کی حد تک. مقصد اس کا بنیادی طور پہ یہ ہے کہ جو یہ ہمارا ورثہ ہے اس کو بحال کیا جائے, اس کو محفوظ کیا جائے. اس کے لیے بہت ساری اسٹڈیز اور سرویز ہوئے اور پھر کافی عرصے بعد 2011 میں بلکہ 12 میں جا کر کام اس پر شروع ہوا. اور وہ کام کے لیے پہلے جو جگہ چنی گئی وہ ہے دہلی دروازے کو بحال کرنا اور اس کے اندر جتنے گلیاں محلے ہیں ان کو ٹھیک کرنا. یہ اس کے تحت ہم نے وہ فیس مکمل کر لیا ہے. یہ اس پر 3 سال لگے, 50 کروڑ روپیہ کی لاگت آئی. آغا خان ٹرسٹ فار کلچر کی معاونت ساتھ رہی, ان کی ایکسپرٹیز رہی, اور ہمارے محکمے نے کوئی 860 پراپرٹیز پہ کام کیا جن میں مکان اور دکانیں شامل ہیں. لیکن یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ صرف ورثے کا کام نہیں ہوا بلکہ وہاں لوگوں کی رہائش, ان کی زندگی میں ایک بہتر تبدیلی لانا اس کا مقصد ہے وہاں کے رہائشیوں کی. اس کے لیے وہاں کا پورا انفراسٹرکچر جو ہے, جس پروجیکٹ ایریا کی میں بات کر رہا ہوں, پورے والڈ سٹی کی نہیں کر رہا, اس کو اوور ہال کیا گیا.
ہر گلی کو کھود کر اور اس میں نئے سیوریج لائنز، واٹر پائپس، ڈرینیج اور بلکہ یہ فائبر بچھانا اور ایسی سہولیات جو کہ باقی شہر میں لاہور میں موجود نہیں، وہ وہاں پر لائی گئی ہیں. اچھا، اس میں ایک چیز میں ایڈ یہ کرنا چاہوں گا، پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ یہ صرف اور صرف اس کا جو کام جو آپ نے مکمل کیا 3 سالوں میں، اس کے حوالے سے بتانا چاہ رہے ہیں کہ باقی جو دروازے ہیں وہ بھی اس میں ایڈ ہیں؟ نہیں، دیکھیے ہم پورے دروازوں پر ابھی کوئی کام نہیں کیا. صرف دہلی دروازہ اٹ سیلف اس کو بحال کیا گیا ہے، اس کو لائٹ اپ کیا گیا ہے، صاف ستھرا کیا گیا ہے، انکروچمنٹ سے ہٹایا گیا ہے. اس کا جو اندرونی حصہ ہے اس میں 3 کمرے اس جانب تھے، 3 دوسری طرف، ان کو بحال کیا گیا ہے. وہاں ٹورسٹ سینٹر اور کرافٹ سینٹر بنایا گیا ہے. پھر اس حل ہوتے ہی ایک مونیومنٹ ہے جس کا نام ہے رائل باتھس، یہ شاہی حمام خانہ. اس کو ایک نہایت ہی اچھے انداز سے بحال کیا گیا ہے. یعنی میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آج پاکستان میں جو سب سے اچھا مونیومنٹ کی کنزرویشن اور پریزنٹیشن ہے وہ ہے شاہی حمام انسائڈ دی دہلی دروازہ. اس قدر خوشی سے لوگ آ کر اس کو دیکھتے ہیں اور ایک فخر محسوس کرتے ہیں اپنے اس بلڈنگ میں. تو وہاں کے ایریا کے گلی محلے ٹھیک کیے گئے ہیں. جو دوسرے دروازے ہیں ان پر ابھی ہم نے کوئی کام نہیں کیا. سو ہم پورشن وائز چل رہے ہیں. فی الحال دہلی دروازے کی طرف سے شروع ہوئے ہیں اور ٹکسالی ایریا کے پاس سے ہوتے ہوئے ہم جو ہے جو بازار ہیں وہاں سے رم مارکیٹ تک جو ہے ہم وہاں اعظم کلاتھ مارکیٹ سے گزرتے ہوئے. سو اس کے 2 حصے ہیں. ایک حصہ ہے انفراسٹرکچر ٹھیک کرنے کا. تاریں ساری جو ہیں وہ غائب ہوئی ہیں، زمین دوز ہوئی ہیں. یہ بہت مشکل، دقیق اور کٹھن کام تھا لیکن اس کو اچیو کیا گیا ہے. اور اسی طرح دوسرا حصہ ہے ورثے کا. لوگ ان کے دکانات اور ان کے مکانوں کا فساڈ جو ہے، جو چہرہ ہے، اس کو ٹھیک کیا گیا ہے، بحال کیا گیا ہے. اور وہاں پر جو بھی پرانی عمارات تھیں یا حویلیاں تھیں ان کو، یعنی جن میں شاہی حمام ہے، بینا ناتھ حویلی ہے، پھر مسجد وزیر خان جو ہے اس پر آج کل بہت طویل کام ہو رہا ہے. اس کا بیرونی حصہ سارا جو ہے اس کو کلیئر کیا گیا فرام انکروچمنٹس، اور وہاں پر 70-75 دکانوں نے اس کا چہرہ مسخ کر رکھا تھا. تو اس میں یہ بتائیے گا کہ جن لوگوں کو انکروچمنٹ آپ وہاں سے ہٹا رہے ہیں تو یہ کون لوگ ہیں؟ کیا یہ ویسے ہی ناجائز بیٹھے ہوئے تھے؟ دیکھیے اکثر ناجائز تھے، کچھ کی اپنی ملکیت بھی تھی. دونوں کی مختلف کیٹیگریز بنائی گئیں، جس کی ملکیت ہے اور جو ناجائز تو ہے. جن کی ملکیت تھی ان کو کچھ دیا گیا؟ دونوں کو دیا گیا. اس کے پیسے کم دیے گئے جو انکروچڈ بیٹھا ہوا تھا، لیکن جس کی ملکیت تھی اس کو زیادہ دیے گئے. اس کے لیے بڑی کمیٹیاں بنی، علاقے کے MP صاحب، اور سو ہم نے اسی لیے کہیں سے کوئی احتجاج یا مسئلہ نہیں آیا. بہت سی دفعہ یہ ہوا کہ آپ لوگ جب وہاں پہ جگہ انکروچمنٹ کے خلاف آپریشن کرنے جاتے تھے تو جو وہاں کے لوگ تھے، دکاندار بھی تھے، ان کی طرف سے بھی کافی مذمت دیکھنے میں نظر آتی تھی. وہ اور ایریاز ہیں. ایک جنرل انکروچمنٹ ہے پورے ورلڈ سٹی میں، وہاں پر یہ مذمت ہوتی ہے، مشکلات آتی ہیں. لیکن یہ ایریا جہاں پروجیکٹ ایریا کی میں بات کر رہا ہوں، وہاں پر ہم نے کمپنسیشن دی اور اس ذریعے سے ایک دوستانہ انداز سے وہاں جگہیں جو ہیں واپس لی گئیں. اور یہ جو شاہی حمام ہے اس کے ارد گرد بہت ساری تجاوزات تھیں، وہ کلیئر ہوئیں. مسجد وزیر خان کے سامنے سے بہت ساری تھیں، وہ کلیئر ہوئیں. اور وہ اسی لیے ہوئیں کہ کمپنسیشن بھی ساتھ دی گئی. اب مریم زمانی ماسک ایک مغلوں کی سب سے پرانی مسجد ہے لاہور میں، وہ جو اس کے سامنے ہے اکبری گیٹ فورٹ کے سامنے، رم مارکیٹ اس کے ارد گرد انکروچڈ کیا ہوا ہے. ابھی یہ چونکہ پروجیکٹ بہت لمبا ہے اور یہ ہوتا ہے کہ اگر جس طرح آپ ابھی بطور ڈائریکٹر جنرل کام کریں، کوئی اور آتا ہے تو اتنی جو ہے بالکل اس کے اوپر زیادہ دھیان نہیں دیتا، تو کیا سمجھتے ہیں کہ آپ پروجیکٹ جو ہے مکمل ہو جائے گا؟ جی، کنٹینیوٹی امپورٹنٹ ہے، لیکن یہ کام ایسے ہیں دنیا بھر میں جو کنزرویشن کا اور ایک گنجان آبادیوں میں کام کرنے کا آپ کو کوئی بہت تیزی سے راستہ نہیں ملتا.
سو جن مشکل حالات میں وہاں پر کام ہوتا ہے وہ گدے گاڑیوں پہ رات کے وقت لوگوں کی ورنہ گزرنے کا راستہ نہیں ہے, کاروبار ہیں کیونکہ ان چیزوں کو ختم کرنے میں بڑا ٹائم چاہیے, بڑا ٹائم لگتا ہے. سو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر اس سپیڈ پہ جیسے ہم کام کر رہے ہیں, یہ کم از کم 40 سال مزید چاہیے پورے ورلڈ سٹی کو ٹریٹ ہونے میں, بحال ہونے میں. لیکن اس کا بڑا عرصہ ہے, لیکن چلتا رہے وہ بھی بڑی بات ہوگی. لیکن اس میں مزید تیزی لائی جا سکتی ہے کہ اگر ایک دروازے کے بجائے ہم 2 دروازوں سے 3 دروازوں سے مختلف ٹھیکوں سے مختلف پروجیکٹس سے کام کریں, لیکن اس کے لیے اور زیادہ فنڈز چاہیے, انویسٹمنٹ ہے. سو اٹس ناٹ دیٹ ایزی, بٹ اٹ از پاسبل ٹو ریڈیوس دس ٹائم پیریڈ ٹو 10 to 15 years. تو اس کے لیے بھی چیف منسٹر صاحب نے ایک کمیٹی بنائی ہے کہ اس کا جائزہ لے اور کب ہم کیا کیسے. اچھا, جو فارنرز آتے ہیں اور شروع سے یہ دیکھنے میں دیکھتے ہیں ہم کہ جو ہمارے ہسٹوریکل پلیسز ہیں ان کو بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے, اور کافی عرصے سے جو ہیں ان کے اوپر کوئی دھیان نہیں دیا جاتا. وارلڈ سٹی جو ہے, جو دروازے ہیں 13 دروازے, ان کے اندر کام کر رہی ہے. تو اب جو سیاحت آتے ہیں ان لوگوں کو کتنا کو مطمئن کر سکیں؟ دیکھیے, ہم نے سیاحت کو, ٹورزم کو اس کا حصہ بنایا ہے, جو جہاں پروجیکٹ کیا ہے وہاں خاص طور پہ اور اس کے علاوہ بھی. اور اس کے لیے ایک علیحدہ میں نے ڈائریکٹر ٹورزم اینڈ مارکیٹنگ اس کا نام رکھا ہے, وہ موجود ہے. اور ہم نے اس کو بڑا انٹرسٹنگ ایک پہلی دفعہ گلی محلے جو ہیں میں کہوں گا کہ وہ ٹورسٹک ایریاز بنے ہیں. ورنہ ہم مانیومنٹس دکھاتے تھے, لیکن عام گلی محلوں میں بھی کتنی جاذبیت ہے, کتنا رنگ ہے اور کتنا ایک خوبصورتی ہے اگر اس کو. اور ہم نے صفائی کا خاص انتظام رکھا ہے. جو یہ حصہ ہے جو کہ جسٹ 5% آف دا ورلڈ سٹی, دہلی دروازے سے اندر جب آپ داخل ہوں تو آپ کو ایک صفائی کا ایک بالکل علیحدہ ہی فیچر نظر آئے گا کہ عام گلیاں بھی کتنی صاف ستھری ہیں. اب لوگوں نے بھی تعاون شروع کیا ہے. تو صفائی کا جو نظام جو آپ نے برقرار رکھا ہوا ہے اس کے لیے عملہ آپ کا اپنا ہے؟ جی, ہمارا اپنا ہے. بلکہ اس کو دیکھ کر اب وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ آپ بلکہ پورے ورلڈ سٹی کی صفائی کا بھی نظام جو ہے اپنے اگر لینا چاہیں تحویل میں, ہم اس پر بھی اسٹڈی کر رہے ہیں. لیکن آن دس جسٹ 5% آف دی ایریا اٹس اے ماڈل. یو کم اینڈ سی کہ وہاں پر آپ کو 2 لفافے بھی جو ہیں آسانی سے نہیں ملیں گے. اسی طرح یہ جو حمام ہے, اس کی باتھ رومز, اس کی صفائی. ٹورسٹ کے لیے ہم نے پارکنگ ایریا ایک علیحدہ باہر کریٹ کیا ہے. پھر ہم نے ٹورسٹ گائیڈز کی ٹریننگ کی ہے. کچھ 30 ٹورسٹ گائیڈز ہم نے ان کو 6 مہینے کا کورس دے کر اب ہمارے پاس کم از کم 3-4 اتنے اچھے گائیڈز ہیں کہ لوگ فون کر کر ان کی تعریفیں اور بہت خوش ہوتے ہیں ان کے ساتھ. فری گائیڈڈ ٹورز دیے ہیں. وی آر آن دا ویب سائٹ, یو کلک اٹ, یو بک اٹ. آپ ایک انجان آدمی بن کر فون کیجئے اور مجھے بتائیے کہ آپ سے, بلکہ میں ویورز سے بھی کہوں گا کہ پلیز ورلڈ سٹی کو ٹیسٹ آؤٹ کریں اور اس کے ٹورزم کو فری گائیڈڈ ٹورز لیجئے اور ہمیں کال کریں. اور اگر آپ کو کوئی شکایت ہو تو آئی فیل رسپانسبل. یو ول انجوائے دیٹ ٹرپ. یہ 1.5-2 گھنٹے کا ٹرپ ہوتا ہے جس میں ہمارے رنگیلے رکشے ہیں, وہ بھی ان لوگوں کو لے کر جاتے ہیں. تو یہ رکشے کہاں سے لے کے کہاں تک چلتے ہیں؟ پورے اندر جتنے بھی گیٹ ہیں جہاں جہاں جس نے جانا ہے دیکھنے کے لیے. ہم نے 2-3 پیکیجز اناؤنس کیے ہوئے ہیں. ان میں سے جس کے پاس جتنا ٹائم ہو وہ اس کو انجوائے کر سکتا ہے. پھر اسٹریٹ پرفارمرز ہیں, پھر کرافٹس کی چیزیں ہیں, اور اس طرح وہ گلی محلوں سے ہمارا گائیڈڈ ٹور جو ہے ود اے پراپر وہ ساؤنڈ سسٹم, وہ آڈیو وہ لے جاتا ہے. تو یہ ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں اس آئے ہیں اور بے حد خوش ہوئے ہیں اپنے ہی گلی محلوں کو, جن کو ہم نے پچھاڑا سا ایک بنا دیا ہے اور وہاں سے منہ موڑ لیا ہے, ان کو واپس جا کر دیکھتے ہیں تو اس میں بڑا وہ فخر اور خوشی. اچھا, ورلڈ سٹی جن جگہوں پر کام کر رہی ہیں وہ جگہیں بہت زیادہ تاریخی جانی جاتی ہیں اور ادھر فیسٹیولز کے حوالے سے بہت زیادہ مشہور ہیں. تو اب کافی عرصے سے وہاں پہ فیسٹیولز نہیں ہوتے, تو آپ لوگ اس کے لیے کیا کام کریں؟ کیا آپ لوگ کوئی فیسٹیولز وغیرہ وہاں پہ مینیج کرواتے ہیں؟ جی, ہم نے کوئی 1.5 سال قبل 2 سال پہلے ایک بہت اچھا اندرون لاہور کا
रॉयल ट्रेल फेस्टिवल क्रिएट किया इसी प्रोजेक्ट एरिया को, इसको लिट अप किया सारी गलियों को, बाज़ारों को। उससे जो कोई हमारी कमी बेशी थी वो भी छुप जाती, रात को उसका नज़ारा ही कुछ और था। और वहाँ पर हमने फ्री ऑफ चार्ज ओपन टिकट्स, कोई टिकट नहीं थी, और लोग जो थे, जो रहायशी थे, वो मेज़बान थे। वो पहले सोच रहे थे कि हमें तो इनवाइट ही नहीं किया जाएगा। मैंने उनका नाम कार्ड पर हमने लिखवाया कि ये कार्ड उनकी मनजानिब अहलियान अंदरून लाहौर है। उन्होंने अपने घर और अपनी हवेलियाँ सजाईं, और वो बिल्कुल एक ओपन कार्निवल फेस्टिवल था जिसमें स्ट्रीट परफॉर्मर्स थे, जिसमें खाना पीना और ड्रामा जो का थिएटर था, म्यूज़िक के बड़े अच्छे, मस्जिद वज़ीर खान के सामने का एरिया जो ओपन एरिया है वहाँ पर हमारे मारूफ आर्टिस्ट ने परफॉर्म किया, और शहर से भी लोग बहुत आए, अंदरून के भी बहुत थे। तो ये मेरे ख़्याल से जितनी खुशी की लहर उस वक्त वो 3 रोज़ा फेस्टिवल था, वी नीड टू डू इट अगेन। आजकल चूँकि मस्जिद वज़ीर खान के सामने काम हो रहा है, वो जगह हमारे पास स्पेसेस का इशू है, वो बहाल होकर फरवरी मार्च तक हमारे पास होगी। तो मार्च में इंशाल्लाह दोबारा पे फेस्टिवल बहुत एक हफ्ते का फेस्टिवल हम करेंगे, जिसमें शॉपिंग फेस्टिवल भी होगा, म्यूज़िक भी, और कुजीन ऑफ लाहौर। हमने खाबा उस्ताद फेस्टिवल भी किया कि हमने कहा मास्टर शेफ़्स जैसे अनाउंस होते हैं, हमारे अंदरून लाहौर के जो रवायती खाने हैं उनका मुकाबला, दस्तारबंदी की गई। ये आज से 1.5 साल पहले ये भी हुआ। अच्छा, खानों के लिहाज से जो है वो अंदरून शहर बड़ा जाना जाता है, तो उसके लिए वॉल्ट सिटी ने जहाँ काम किया, कोई ऐसा प्रॉपर एक सारे रेस्टोरेंट्स बनाए गए हों? देखिए, वहाँ नई स्पेस तो मिलती नहीं है, जो बने हुए हैं वो बने हुए हैं, लेकिन उन्हीं को प्रमोट करने के लिए जैसे मैंने बताया, एक मास्टर शेफ़्स ऑफ लाहौर, ये खाबा उस्ताद के नाम से हमने एक रवायत बनाई है कि हर साल हम एक नया अनाउंस करेंगे मुकाबला, और उसमें इम्प्रूवमेंट लाएंगे। दूसरा, हमने एक नाश्ता एक्सप्रेस के नाम से, लाहौरी नाश्ता एक्सप्रेस, वो गाड़ियाँ बनाई हैं जो हर संडे को नाश्ते के लिए लेकर जाया करेंगी लोगों को। उसमें बर्तन अलहदा होंगे, क्योंकि अंदरून लाहौर में जितने अच्छे खाने हैं जायकादार, लेकिन साथ सफाई के इश्यूज हैं, तो सो वी आर ट्राइंग टू डील विद दैट ऑल्सो। क्योंकि सफाई जो है बड़ा मेन चीज़ है इसमें, क्योंकि बाहर से जो लोग आते हैं उनके लिए फिर अगर सफाई ना हो तो एक बैड इम्प्रेशन है। एग्जैक्टली, तो वो कल्चर को सबसे ज़्यादा इस मुल्क में, इस शहर में ज़रूरत है। सजावट बनावट को छोड़ दें, सिर्फ सफाई अगर हम अपना लें, और वो हर शख्स को करनी है, वो सिर्फ हुकूमत को नहीं करनी जिसने दुकान चलानी है। लेकिन वो कहते हैं जी हमारा बिकता है, आपको इससे क्या प्रॉब्लम है? आप देखिए कि अगर यही लोग, हम बाहर भी जाते हैं, ये चीज़ों को, इससे जायकादार चीज़ें मैंने दुनिया में नहीं देखी, लेकिन इससे बुरी हालत में भी कहीं नहीं देखी। तो ये एक बड़ा कॉन्ट्रास्ट है। तो अच्छा कामरान साहब, ये भी बताइएगा कि आपने कहा कि आगा खान ट्रस्ट जो है उसकी वो काफ़ी फंडिंग करता है इस हवाले से, लेकिन ये भी सुनने में आता है कि वर्ल्ड बैंक जो है वो भी आप लोगों को काफ़ी इमदाद देता है इसको रिपेयर करवाने के लिए। देखिए, फंडिंग जो है मेनली हुकूमत पंजाब की है, लेकिन और कोई हम बहुत ज़्यादा फंड्स भी नहीं यूज़ कर रहे। कोई 20 करोड़ पर ईयर पूरे साल में ये एवरेज आ रही है। इसमें आगा खान ट्रस्ट फॉर कल्चर अप फ्रंट कोई फंडिंग नहीं करता, लेकिन वो फ्री टेक्निकल असिस्टेंस देते हैं, यानी वो अपने लोगों पे ख़ुद खर्च करते हैं, लेकिन हमें कोई अलहदा फंड्स नहीं दिए जाते। लेकिन उनकी मौजूदगी से हमें फ़ंड से ज़्यादा उनकी एक्सपर्टीज़, उनका टेक्निकल एडवाइस वो बहुत कारआमद होती है। फिर उनकी मौजूदगी से कुछ लोग जो हैं, जैसे नॉर्वेजियन गवर्नमेंट ने 4-5 करोड़ रुपया दिया आगा खान ट्रस्ट फॉर कल्चर को टू स्पेंड ऑन दी शाही हमाम। तो US एम्बेसडर फंड जो है वो मुहैया हुआ है कोई 8-10 करोड़ रुपया फॉर मस्जिद वज़ीर खान के सामने। बट दिस ऑल हैज़ बीन मेड पॉसिबल विद द प्रेजेंस ऑफ आगा खान ट्रस्ट फॉर कल्चर, क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी है, उनके ज़रिए से वो विंडो है। तो बाकी पंजाब हुकूमत, बाकी वर्ल्ड बैंक का कितना को, वर्ल्ड बैंक की शुरू में सिर्फ 7 था, उस वक्त ये 70 करोड़ का प्रोजेक्ट था, जो मैंने कहा 3-4 साल में मुकम्मल हुआ। उसमें से आधे पैसे वर्ल्ड बैंक के थे, लेकिन दैट वाज एज अ सॉफ्ट लोन।
سو حکومت نے سوچا کہ ہم مزید لون نہیں لیں گے، تو حالانکہ ورلڈ بینک واز ریڈی ٹو فنڈ اگین، لیکن اب حکومت پنجاب خود اپنے فنڈز استعمال کر رہی ہے۔ سر یہ بتا دیں شاہی قلعے کے لیے جو کام کیا جا رہا ہے وہ کتنی حد تک مکمل کر لیا گیا اور کتنا ابھی باقی ہے؟ شاہی قلعہ جی آپ کو پتہ ہے ہمارا ورلڈ ہیریٹیج سائٹ ہے، اور اس کو ہاتھ لگاتے ہوئے ڈر بھی لگتا ہے کہ کوئی ایسی چیز نہ ہم کریں جو غلط ہو جائے۔ ہم نے پہلے اس کا سافٹ ٹریٹمنٹ کی ہے، وچ مینز کہ وہاں پر صفائی کا انتظام سارا ٹھیک کیا ہے۔ میں پھر وثوق سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ ریس کورس پارک کے لانز اور لاہور فورٹ کے آپ کو فرق نظر نہیں آئے گا، آپ جا کر دیکھیے، وہاں کے نئے واش روم دیکھیں، وہاں کے اس طرح کی چیزوں اور سائن بورڈز وغیرہ امپرومنٹس آئی ہیں، لیکن در و دیوار کو ہاتھ لگاتے ہوئے ہم چاہتے تھے کہ بہت احتیاط کریں، پہلے اس کا وی شوڈ بی ایبسلیوٹلی شیور واٹ وی آر ڈوئنگ تاکہ وہ خراب نہ ہو۔ سو آغا خان ٹرسٹ فار کلچر اگین وی آر فارچونیٹ کہ انہوں نے آمادگی شو کی، ہمارے ساتھ ایک اچھا ایکسپیرینس اور رشتہ ان کا بنا ہے، یہاں بھی میں ان کو ریکویسٹ کی تو وہ آمادہ ہو گئے۔ سو پکچر وال جو ہے، پکچر وال اس کو کہتے ہیں جو باہر کی دیوار ہے جس پر بہت سارے پینٹنگز ہوئی ہوئی ہیں، فریسکو ورک کا کام ہے، وہ کوئی 1 کلومیٹر کی دنیا کی سب سے بڑی فریسکو پکچر وال از دا لاہور فورٹ، اس پر اب کام ہو رہا ہے، اس کی ڈاکومنٹیشن مکمل ہو رہی ہے، پھر مہینے 2 مہینے بعد باقاعدہ اس کی ریسٹوریشن پہ بھی کام ہوگا۔ وہاں پر ایک رائل کچنز ہیں، وہ شاید کسی نے نہیں سن رکھا تھا، لاہور فورٹ کے اندر ایک علیحدہ حصہ ہے جہاں دفاتر ہیں، اس کے نیچے 20-30 فٹ نیچے ایک شاہی باورچی خانے کا وہاں پر روئنز ہیں، کھڈرات ہیں، ان کو اب ہم نے آج کل اس پر بڑا کام ہو رہا ہے، اگلے 5-6 مہینے میں انشاءاللہ وہ مکمل ہو جائے گا، کہ ہم نے ان کو بحال کیا ہے اور ایک شاہی باورچی خانے کا کانسیپٹ جو ہے اس کو بحال کریں گے، مغلیہ کھانے اور اس طرح کی چیز وہ اس ایریا میں، وہ فورٹ سے چونکہ علیحدہ بھی ہے تو وہاں پر لیکن شاہی قلعے کی جو ہے رینوویشن زیادہ سے زیادہ تیزی سے ہونی چاہیے، کیونکہ وہاں پہ اتنے زیادہ فارنرز آتے ہیں، پھر لوگ روٹین میں بہت زیادہ ہزاروں کی تعداد میں اس کو وزٹ کرنے جاتے ہیں۔ درست بات ہے، درست بات، بے شک۔ اب آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ اس کا جو ارد گرد کا حصہ ہے لاہور فورٹ کا، وچ مینز دی اقبال پارکس جہاں مینار پاکستان ہے، اس کے اور فورٹ کے درمیان ایک بڑی سڑک ہوتی تھی سرکلر روڈ، وہ اب ختم ہو گئی، وہ حکومت نے اس کی جگہ اب اس کو پارک کا حصہ بنا دیا، اور اب یہ پورا ایریا آپ کو ہب آف ٹورزم اگلے چند ماہ میں نظر آئے گا، کیونکہ یہ ایک پورا پارک ہے، بیچ میں سڑک ختم ہے، لوگ گھومتے ہوئے چلتے ہوئے پارک سے آ جائیں گے ٹو دی لاہور فورٹ، حضوری باغ بیچ میں، اس سارے کو لٹ اپ آج کل کیا جا رہا ہے، مسجد جو ہے عالمگیری اس کو لٹ اپ کیا، اور ساتھ ہی اس کے پیچھے ہماری فوڈ سٹریٹ جو لاہور فورٹ کی ہے، اس کے درمیان ایک دروازہ ہے، اس کو بھی کھولا جا رہا ہے۔ اچھا، فوڈ اسٹریٹ ایک یہ بڑا پازیٹیو پوائنٹ ہے آپ لوگوں کا، اور ادھر بڑا زیادہ رش بھی دیکھنے جاتا ہے، فارنرز بھی بہت زیادہ آتے ہیں، تو اس کے حوالے سے کچھ ہمیں بتائیں۔ جی، اب فوڈ اسٹریٹ میں ایک نئی جان پھونکی جائے گی جب یہ آج کل میں نے بتایا لٹ اپ ہو رہا ہے، یہ سارا رات کو فوڈ اسٹریٹ کا اصل نظارہ یہ ہے کہ آپ اوپر بیٹھیں مکانوں کے، جہاں پر کچھ حویلیوں میں مکانوں میں ریسٹورنٹس ہیں، تو اگر آپ یوں دیکھیں تو سامنے مسجد ہے، فورٹ ہے، لیکن وہ فی الحال چند ایک لائٹیں تھیں، ٹیوب لائٹس وغیرہ، وہ ختم کر کے پراپر اس کی لیمینیشن ہو رہی ہے، وہ میرے خیال میں 1-8 مہینے میں مکمل ہو جائے گی، پھر آپ کو یہ جگہ، یہ نظارہ دنیا کے بہترین نظاروں میں سے ایک بن کر سامنے آئے گا۔ سو اسی طرح لاہور فورٹ بائی نائٹ کا بھی کانسیپٹ جو ہے ہم اس کو بحال کرنے لگے ہیں، تو یہ پورا ایریا پھر ایک اور ہی اس کا، کیونکہ پارک کی بھی آپ کو سہولت ہے، پھر بلٹ اپ ورلڈ ہیریٹیج سائٹس وہاں پر ہیں، پھر ہماری کمیونٹی ایریاز، یہ جو فوڈ سٹریٹس ہیں، اس طرح کی سیٹنگ بہت کم دنیا میں۔ اچھا، ادھر جو لوگ آتے ہیں، جتنے بھی گیٹ ہیں ہمارے 13 اور وزٹ کرنے کے لیے باہر فارنرز بھی ہیں، پاکستان کے بھی لوگ ہیں،
اور جس طرح فوڈ اسٹریٹ ہے, شاہی قلعہ ہے, تو ان لوگوں کے لیے پراپر ارینجمنٹ ہیں سیکیورٹی کے کہ مکمل طریقے سے یہ اپنے آپ کو محفوظ وہاں پر سمجھیں؟ دیکھیے اندرون لاہور جنرلی از اے ویری سیکیور ایریا, چاہے محرم ہو, چاہے بسنت ہو, چاہے کوئی ٹورسٹ ہوں, خدا کا شکر ہے وہاں کبھی کوئی اس طرح کی اندرونی یا بیرونی مسئلہ وہاں آیا نہیں. لوگوں کا بہت بھائی چارہ ہے آپس میں, لوگوں کی ایک آپس میں میل جول ہے, ہر کوئی ایک دوسرے کو پہچانتا ہے. سو ہمارے ٹورسٹ جو ہیں بڑے کمفرٹیبلی گھومتے ہیں اور ہم ان کو بڑے خوش ہوتے ہیں. ایک بسنت فیسٹیول آپ نے خود ہی ذکر کیا ابھی, تو اس سے میں سوال پوچھنا چاہوں گا. بسنت بڑا فیسٹیول تھا, باہر سے فارنرز آتے تھے, تمام اندرون شہر جو تھا اس پہ رات کو صبح کے وقت لوگ ہی لوگ نظر آتے تھے. تو ایک بڑا اسپیشل ہمارا فیسٹیول تھا, وہ ختم ہو گیا. اس کے لیے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں, کیونکہ اندرون شہر سے ہی وہ نکلا اور اندرون شہر کی رونق تھی وہ. درست ہے جی, نہایت ہی یہ ایک افسوسناک بات ہے کہ ہمارا جو سب سے کامیاب بڑا فیسٹیول تھا اس ملک کا, اس کو ہم نے خود ہی بند کر دیا اور خراب کر دیا. لیکن اس کی بحالی کے لیے اب جو ہے ایک کمیٹی اس کو دیکھ رہی ہے کہ ایک سیف بسنت جو ہے محفوظ, وہ کیسے بحال کی جا سکتی ہے. کیونکہ اس میں ایشو آیا ایک خاص قسم کی ڈور کا, لیکن اس کا کیا, کیونکہ دنیا میں کوئی بھی پرابلم جب آئے کسی چیز میں تو اس کا سلوشن یہ نہیں ہوتا کہ آپ اس کو بند کر دیں. اس کی مینجمنٹ یہ ہوتی ہے کہ آپ اس کو مینج کریں, اس کا حل ڈھونڈیں. اگر سڑکوں پر ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں تو گاڑیاں بند کر دینا کوئی طریقہ نہیں ہے. اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کے اصول طے کریں, اس کا ون وے کریں, کچھ کریں. سو اس کو کیسے محفوظ بنایا جا سکتا ہے, جو سب سے پاپولر, سب سے ہمارا کامیاب فیسٹیول تھا, اس کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی ہوئی ہے اور حکومت نے. سو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس کا حل نکل آئے گا. ناظرین, آج کا آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا. ہم نے آج کے پروگرام میں آپ کو لاہور اندرون شہر میں مختلف تاریخی مقامات دکھائے. 2006 میں حکومت نے لاہور والٹ سٹی اتھارٹی قائم کی اور اس کے بعد اس ادارے نے اندرون لاہور شہر میں اپنا کام کیا اور کروڑ روپے کی لاگت سے مختلف جو تاریخی عمارتیں ہیں اور خستہ حال گھر اور بلڈنگز تھیں ان کی مینٹیننس کی. لیکن ابھی بھی جو ہے پورے لاہور شہر, اندرون جو لاہور شہر ہے, اس کی مکمل طریقے سے مینٹیننس کا جو کام ہے وہ ڈی جی لاہور والٹ سٹی اتھارٹی کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ 40 سال لگ سکتے ہیں. میں اس وقت فوڈ اسٹریٹ میں موجود ہوں. فوڈ اسٹریٹ بھی نئی بنائی گئی اور اس کے پیچھے بھی تمام تر جو کاوش تھی وہ لاہور والٹ سٹی اتھارٹی کی تھی, لیکن جو فنڈز تھے وہ حکومت کی جانب سے بھی دیے گئے اور ایک نجی ادارے کی جانب سے. حکومت چاہے اور آثار قدیمہ چاہے تو تمام تر جو لاہور اندرون شہر ہے اس کی مینٹیننس برقرار رکھی جا سکتی ہے, لیکن اس کے بارے میں جو حکومت ہے آثار قدیمہ ہے وہ سوچنا گوارا بھی نہیں کرتی. تو اس لیے تو انہوں نے لاہور اور والٹ سٹی اتھارٹی قائم کی اور تمام تر جو ذمہ داریاں اس پر سونپ دی. پروگرام وقت اسپیشل کی ٹیم اور اپنے ساتھی میزبان فراز نظام کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.